السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستو، ہومیوپیتھک میں ایک دوائی ہے جو لہسن یعنی تھوم سے تیار ہوتی ہے، تو کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے کے لیے، کولیسٹرول کا لیول کم کرنے کے لیے یہ بہت اچھا اضافہ ہے ہومیوپیتھک میں۔ تو عام دوائی ہے، ہر ہومیو اسٹور سے مل جاتی ہے۔ تو دوائی کا نام ہے ایلیم سٹائیوا۔ ایلیم سٹائیوا کیوں طاقت لینی ہے؟ 15-15 قطرے دن میں 3 مرتبہ آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے، اور دوائی کے دوران آپ نے یہ کولڈ ڈرنکس وغیرہ ان سے پرہیز کرنی ہے، کیونکہ ان کی وجہ سے اس کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں اور یہ دوائی کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے دوائی کھانے کے دوران یہ بالکل استعمال نہیں کرنے۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔